صرف اللہ ہی خدا ہے، صرف اللہ ہی خدا ہے۔ سینوں میں سنت کا پھریرا، ہاتھوں میں قرآن کی دولت، سینوں میں سنت کا پھریرا، ہاتھوں میں گلہائے صداقت کی خوشبو، گلہائے صداقت کی خوشبو، دل دل میں بسانے نکلے ہیں۔ لبیک لبیک یا رسول اللہ۔
اللہ لبیک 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 یا رسول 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 اللہ عید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے